کہ صوبے میں کینسر ہاسپٹل کی تعمیر کے لیے پی ایس ڈی پی میں مختص فنڈز کو کسی اور جگہ منتقل کیا جا رہا ہے. بے اگر جز الف کا جواب اثبات میں ہے تو حکومت مذکورہ فنڈز کو کن وجوہات کی بنا پر دوسرے ہاسپٹل منتقل کر رہی ہے, تفصیل فراہم کی جائے. یہ انہوں نے جو سوال کا جواب دیا ہے یہاں کہ ہم اس کو شیخ زائد جنرل ہاسپٹل میں یہ وہاں پہ ایک وارڈ بنایا جا رہا ہے. جناب اسپیکر اس سے پہلے ہم نے یہاں یہ دو سوال ہے جواب دیے انہوں نے. جی اس سے پہلے یہاں کارڈک ہاسپٹل بننا تھا. یہاں بی ایم سی بولان میڈیکل کے پیچھے ایک بڑی زمین تھی, شاید کوئی 20-23 ایکڑ زمین تھی. وہ ہاسپٹل بھی حکومت نے کھا لیا. وہ شہر کے عین وسط میں اس ہاسپٹل کو کارڈک ہاسپٹل کو بننا تھا. وہ انہوں نے شہر سے نکال کر کے کسی اور جگہ شہر سے دور وہاں بنا رہے. حالانکہ یہ جو ہاسپٹل تھا, جو کارڈک ہاسپٹل تھا, جو بی ایم سی کے پیچھے بننا تھا, یہ پنجاب کے وزیر اعلیٰ سے تمام خط کتابت ہوئی ہے. انہوں نے فنڈ کا اعلان کیا تھا. اب میں ایک تو یہ کہ اس کارڈک ہاسپٹل کو اپنے پرانے جگہ پہ تعمیر کیا جائے, یہاں پر تحریک التوا بھی ہوا تھا. دوسرا جسٹ میرا جو ابھی ایک توجہ دلاؤ نوٹس ہے, اس کینسر ہاسپٹل کا, یہ 2017-18 2018-19 اور 2019-20 میں اس کے لیے رقم بھی رکھی گئی تھی. لیکن اس ہاسپٹل کو کب یہ شروع کریں گے, کب اس کا افتتاح ہوگا, کب یہ شہر کے اندر یہ ہمارا کینسر ہاسپٹل, اس لیے آپ کو پتہ ہے یہ موذی مرض اتنا زیادہ ہے, ہمارے لوگ در پدر ہو کر کراچی لاہور کے وہاں ٹھوکر کھاتے ہیں. وہاں پہ جو ہے نا حالات ان کی بری ہوتی ہیں, ان کے پاس پیسہ نہیں ہوتا ہے. لیکن یہاں پچھلے دو سال سے بجٹ میں پیسے بھی رکھے جاتے ہیں لیکن اس پہ کام بھی نہیں ہو رہا ہے. میری ریکویسٹ یہ ہوگی حکومت سے کہ آپ اس کو شہر کے وسط میں زمین بھی ہے, اس کو فوری طور پر اس ہاسپٹل کو شروع کرے تاکہ ہمارے صوبے کے عوام اس موذی مرض کا علاج خود کوئٹہ میں ہو سکے.